آج سجادہ نشین ہیں حضرت پاک رحمان صاحب گریج شریف والوں کے, اور ان کے ساتھ میاں غلام مصطفیٰ نوشائی صاحب جو سجادہ نشین ہیں فیصل آباد چھو ماجرہ شریف کے. یہ سبھی دوست اور ان کے عقیدت مند بھی ہیں. میں دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کا بارحانہ استقبال بھی کیا جائے اور ان کو بڑے ہی اعزاز کے ساتھ بڑی اچھی جگہ پہ ان کو بٹھایا جائے تاکہ ملنے والے جلنے والے